बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको बाकमाली उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, हम 10वीं जमात की उर्दू की नई मॉडल दरसी किताब को मुकम्मल तौर पर पढ़ चुके हैं। तमाम असबाग की पढ़ाई अल्फाज मानी के साथ हमने कर ली, उसके मफ़हूम वजाहत सब हमने समझ लिया। उसके अलावा तफ़हीम इबारात की तशरीह और इसके अलावा तमाम मशक़ी हल भी हमने नोट्स बुक में से देख लिया। फिर हमने हिस्से नज़्म, हिस्से गज़ल दोनों अच्छी तरह से पढ़ लिए। दोनों की हमने तफ़हीम अशार भी पढ़ी, एक एक शेर की तशरीह मफ़हूम के साथ, मुमासिल अशार के साथ और फ़नी मुहासिन के साथ जो है मुकम्मल तौर पे हमने पढ़ ली और तमाम नज़्म गज़लों के मशक़ी हल भी देख लिए। तो आज हम जो एक सीरीज़ हमने शुरू की हुई थी असबाग के ख़ुलासे, मरकज़ी ख़याल और असबाग में दिए गए जो पैगामात हैं, जो अहम नुकात हैं, वो सब हम पढ़ रहे थे। और इस सिलसिले का भी हमारा आज आखिरी सबक हमने पढ़ना है। इस आखिरी सबक का ख़ुलासा, मरकज़ी ख़याल, पैगाम और अहम नुकात हमने देखने हैं। और साथ ही साथ मैं आपको फ़ेडरल बोर्ड की तरफ से आने वाला बिल्कुल नया लेटेस्ट जो पैटर्न पेपर था नए सिलेबस पर मबनी, वो भी मैंने आपको करवाया और मुकम्मल उसको मैंने ई शीट पर आपको हल करवाया है, तो वो भी आप ज़रूर देखिएगा। उसके अलावा भी मैं आपको मॉडल सवालिया पर्चा नंबर 1, पर्चा नंबर 2, बल्कि फ़ेडरल बोर्ड के पर्चे को मिलाकर अब तक 3 पर्चे जो हैं वो मैं आपको करवा चुकी हूँ, सवालिया पर्चे, क्योंकि आप लोगों में से ही कमेंट सेक्शन में किसी ने बोला था कि हमें सवालिया पर्चे भी ज़रूर करवाएं, तो वहाँ से भी आपने ज़रूर तैयारी करनी है। मुकम्मल तौर पर वो फ़ेडरल बोर्ड के पेपर पैटर्न पर बनाए गए हैं, लेकिन आप लोगों को मालूम है कि जब फ़ाइनल पेपर्स होते हैं फ़ेडरल बोर्ड के, तो उससे पहले आखिरी पैटर्न पेपर भी एक आता है। तो वो जो पेपर आएगा, वो मॉडल पेपर जो होगा, इंशाल्लाह वो भी मैं आपको ज़रूर करवाऊंगी। इसके अलावा भी मैं आपको और पेपर्स बनाकर भी मैं अपलोड करूंगी, आपको ज़रूर करवाऊंगी। तो आपने चैनल के साथ जुड़े रहना है, ठीक है। तो चलिए आज हम अपने दरसी किताब के आखिरी सबक का ख़ुलासा, मरकज़ी ख़याल, पैगाम और अहम नुकात देखते हैं। जी तो स्टूडेंट्स, ये रहा हमारे पास जमात दाहम उर्दू नेशनल बुक फाउंडेशन 2025 के न्यू सिलेबस पर जो हमारे पास आखिरी सबक है, सबक नंबर 11, जिसका उन्वान है कुछ ज़रिया तालीम के बारे में। और ये सिनफ़ अदब के एतबार से एक मज़मून है और मज़मून निगार हैं यानी कि मुसन्निफ़ हैं डॉक्टर अबुल लईस सदीकी। अब हम इस सबक का ख़ुलासा देखते हैं। प्रोफेसर डॉक्टर अबुल लईस सदीकी माहिर लिसानियात, मुहक्किक, माहिर तालीम, नक्काद, जामिया कराची के शोबे उर्दू के सरबराह और कोलंबिया यूनिवर्सिटी के विज़िटिंग प्रोफेसर थे। आप अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से उर्दू अदब में PhD करने वाले पहले स्कॉलर थे। उनका ये सबक या ये मज़मून तालीम के मौसर ज़राए पर मुदल्लिल तनकीद के साथ रोशनी डालता है। कहते हैं, ज़रिया तालीम के बारे में हमारे मुल्क में बिला मुबालगा 150 साल से गुफ्तगू हो रही है। बदकिस्मती से हम अभी तक मुतफ़िक़ा फ़ैसले पर नहीं पहुँचे। जब फ़ारसी हमारे मुल्क की सरकारी, दफ्तरी, इल्मी, अदबी ज़ुबान रही, तो वो यहाँ की सानवी ज़ुबान बन गई। मुद्दतों फ़ारसी के साथ अरबी भी हमारी इल्मी ज़ुबान रही। फ़ारसी ने उर्दू की तरक्की को रोके रखा, लेकिन ख़ुद भी हमारी मुल्की या कौमी ज़ुबान ना बन सकी। फिर आहिस्ता आहिस्ता सूफ़ियाओं, उलमाए कराम ने उर्दू को तबलीग का ज़रिया बनाया। फ़ारसी ने भी उर्दू की आबियारी करते हुए इस काबिल बना दिया कि ये अपने इल्मी और अदबी तकाज़े पूरे कर सके। बदकिस्मती से नए सियासी इनकलाब ने फ़ारसी की जगह अंग्रेज़ी को उर्दू का सख्त हरीफ बनाकर खड़ा किया, मगर सियासी तसल्लुत और इक़्तिदार ने अंग्रेज़ी को दफ्तरों और तालीम में तो दाखिल किया, लेकिन ये लोगों के दिलों में घर न कर सकी। इसलिए 200 साल तक अंग्रेज़ी पढ़ने और उलूम व फ़नून हासिल करने के बावजूद दूसरे ममालिक के मुकाबले में हमारा मुल्क जाहिल रह गया। हमारे कुछ नादान दोस्त समझते हैं कि अंग्रेज़ी छोड़कर हमारी कौम ज़हनी तौर पर मुफलिस हो जाएगी, लेकिन दूसरी तरफ मुहिब्बान कौम कहते हैं कौमी तरक्की के लिए कौमी ज़ुबान की तरक्की ज़रूरी होती है।
جن قوموں نے سائنسی میدان میں ترقی کی ہے، جرمنی، روس، جاپان وغیرہ، سب نے اپنی اپنی زبان میں سائنس کی تعلیم و تدریس سے ترقی کی ہے۔ تو ہماری زبان میں کیا کمزوری اور خامی ہے کہ یہ سائنسی تعلیم کا ذریعہ نہ بن سکی؟ اگر آج سے 100 سال پہلے اردو کو سائنسی تعلیم کا ذریعہ بنایا جاتا تو آج تک اس میں ہزاروں اصطلاحات پیدا ہو گئی ہوتی۔ علمی زبان بڑی حد تک اصطلاحی زبان ہوتی ہے۔ فارسی اور عربی کے عناصر و اجزاء آج بھی اردو میں شامل ہو کر اصطلاح سازی میں کام آتے ہیں، لیکن ہمارے پاس آج اصطلاح سازی کے لیے وہ ذرائع نہیں جو 40-50 سال پہلے حیدرآباد میں دارالترجمہ کے پاس تھے۔ ایک اور مسئلہ تراجم کا بھی ہے، اور ہمارے ہاں صرف باحثیت مجموعی فارسی اور انگریزی سے ترجمہ کی ہوئی کتابوں کا اردو ترقی میں بڑا حصہ ہے۔ اس سلسلے میں بہت سے اداروں کا باہمی اشتراک کے ساتھ کام کرنا ضروری ہے، باقاعدہ منصوبہ بندی کرنا اور ان پر عمل کرنا ضروری ہے۔ یہاں ان کی جگہ اس لکھ دیجیے گا، یعنی منصوبہ بندی کے لیے یہاں پہ ہم لفظ اس کا استعمال کریں گے، ٹھیک ہے؟ اس پر عمل کرنا ضروری ہے۔ ہر منصوبے کی تکمیل کے لیے خود زبان کی ترقی پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ قومی زندگی میں قومی زبان کی بہت اہمیت ہے، اس لیے خلوص سے قومی زبان کی تعمیر و ترقی میں حصہ لینا چاہیے۔ غرض ہماری قومی زندگی کا شعور رکھنے والا ہر شخص اپنی اپنی جگہ اس کی کامیابی میں حصہ لے۔ کس کی کامیابی میں؟ قومی زبان کی تعمیر و ترقی اور اس کی کامیابی میں حصہ لے۔ تو یہ ہوا ہمارا خلاصہ مکمل، کیونکہ آپ لوگوں نے اگر بک میں درسی کتاب میں یہ سبق اگر پڑھ لیا ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ اچھا خاصا لینتھی سبق ہے، یہ ایک بہت تفصیلی مضمون ہے، اس لیے اس کا خلاصہ بھی تھوڑا تفصیلی لکھا، حالانکہ میں نے بہت مختصر کر کے اہم نکات پر مبنی بنایا ہے، پھر بھی تھوڑا تفصیلی بنائیں۔ تو چلیے اب ہم اس پورے سبق کا مرکزی خیال دیکھتے ہیں۔ ڈاکٹر ابواللیث صدیقی کے اس مضمون کچھ ذریعہ تعلیم کے بارے میں بنیادی طور پر مصنف نے اس مسئلے پر روشنی ڈالی ہے کہ کیا قومی زبان اردو کو ذریعہ تعلیم بنایا جا سکتا ہے یا نہیں۔ اس حوالے سے مصنف نے بہت عمدہ دلائل اور مثالوں سے واضح کیا ہے کہ ہماری ترقی اور تعلیمی میدان میں کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ قومی زبان اردو کو تعلیم کا ذریعہ بنائیں۔ اب ہم پیغام دیکھتے ہیں کہ ہمارے اس پورے مضمون میں مصنف نے ہمیں کیا پیغام دیا ہے۔ یقینی طور پر اب تک آپ لوگ اچھی طرح سے سمجھ گئے ہوں گے، کیونکہ میں نے بالکل آسان الفاظ میں، آسان زبان میں خلاصہ اور مرکزی خیال آپ کو کروایا، تو پیغام خود بخود آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ بہرحال یہاں دیکھتے ہیں کہ میں نے کیا پیغام بنا کے لکھا ہے۔ مصنف یہ پیغام دیتے ہیں کہ جب تک ہم اپنے نظام تعلیم کو مقامی زبان، مقامی سوچ اور تخلیقی تدریس کی اصولوں کے مطابق نہیں بنائیں گے، تب تک ہماری تعلیمی ترقی محض دکھاوا ہوگی، تعمیری نہیں بن پائے گی۔ دوسری ترقی یافتہ اقوام کی طرح ہم بھی اپنی قومی زبان اردو کو ذریعہ تعلیم بنا کر ہی ایک باشعور، باعمل اور باکردار قوم بنا سکتے ہیں۔ اب اہم نکات دیکھتے ہیں۔ ویسے میں آپ کو سب کی اہم نکات بتاتی ہوں، لیکن کیونکہ یہ بہت لینتھی سبق تھا تو اس میں سے جو ہمیں سمجھ آئی، جو بات ہمیں مصنف سمجھانا چاہ رہے ہیں، تو اس مفہوم اور وضاحت کے مطابق میں نے اہم نکات بنائے ہیں۔ ہماری تعلیم محض اصطلاحات کا حافظہ بن گئی ہے، فہم کا ذریعہ نہیں۔ ذریعہ تعلیم ایسا ہو جس سے شعور، فکر اور اخلاقی تربیت کے ساتھ ترقی کا باعث بھی ہو۔ یہ اخلاقی ہے، ٹھیک ہے، یہ اوپر دو نقطے ہیں جو ساتھ جڑ گئے۔ اردو ہماری قومی زبان ہے، اسے ذریعہ تعلیم بنایا جانا چاہیے۔ ترقی یافتہ قوموں نے ہمیشہ اپنی زبان کو ذریعہ تعلیم بنایا۔ ہمیں اپنی زبان کی عملی، تخلیقی، تعمیری ترقی کے لیے کام کرنا چاہیے۔ تو یہ اہم نکات دے کر آپ جان گئے ہوں گے کہ میں نے اس سبق میں اس سبق کا جو مرکزی خیال بنتا ہے، جو دیا گیا پیغام ہے، جو ہمیں سمجھائی جانے والی بات ہے، اور جو اصل ذریعہ بتایا ہے تعلیم کا،
اس کے مطابق میں نے اہم نکات بنائے ہیں، ٹھیک ہے. تو اگر آپ چاہیں تو سبق میں سے آپ سب کی اہم نکات خود بھی بنا سکتے ہیں. تو چلیے آج کے لیے اتنا کافی ہے. امید ہے کہ یہ سبق اب آپ کے لیے بہت آسان ہو چکا ہوگا. بہت عام فہم بنا کر میں نے اس کو آپ کے سامنے پیش کیا ہے، اور بہت ہی جو ہے وقت لگا اس پورے سبق کو نئے سرے سے پڑھتے ہوئے. آج جو میں نے جب اس کے نوٹس بنائے تو آپ نے میری اس محنت کو سامنے رکھنا ہے اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اور اس کو لائک اور شیئر بھی کرنا ہے. اور پھر بھی اگر آپ کو کہیں کسی قسم کی کوئی کمی بیشی نظر آئے تو کامنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے. اور اگر آپ مزید اسے سمجھنا چاہیں یا کوئی نقطہ آپ کو سمجھ نہ آ رہا ہو تو آپ نے مجھے وہ بھی کامنٹ سیکشن میں بتانا ہے. اپنی کسی بھی کمی، مشکل یا الجھن کے بارے میں جو بھی سوال آپ کے ذہن میں ہو وہ مجھے آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. انشاءاللہ العزیز میں آپ کو اس کا تفصیلی اور وضاحتی جواب ضرور دوں گی. آج کے لیے اتنا کافی ہے. اللہ حافظ اینڈ فی امان اللہ.